السلام علیکم ناظرین، سچ بول کوہاٹ میں خوش آمدید۔ اس وقت ہم کوہاٹ تبلیغی مرکز میں موجود ہیں اور کینیڈا سے مستورات کی جماعت آئی ہوئی تھی، جہاں ان کی تشکیل ہوئی تھی کوہاٹ جھنڈی اسٹیشن کے قریب مسجد عثمانیہ، وہاں پر ایک ساتھی وفات پا چکے تھے، ان کی نماز جنازہ بھی کچھ ہی ٹائم میں کوہاٹ تبلیغی مرکز میں ادا کی جائے گی۔ نماز جنازہ جو ہے تو کوہاٹ تبلیغی مرکز پہنچ چکا ہے، کوہاٹ تبلیغی مرکز سے براہ راست مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ کینیڈا سے مستورات کی تبلیغی جماعت آئی ہوئی تھی، ان کی تشکیل کوہاٹ شہر جھنڈی اسٹیشن کے قریب مسجد عثمانیہ میں ہوئی تھی، وہاں پر ایک ساتھی وفات پا چکے تھے، ان کی نماز جنازہ ابھی کچھ ہی ٹائم بعد کچھ ہی دیر میں کوہاٹ تبلیغی مرکز میں ادا کی جائے گی۔ ہم آپ کو ایک مرتبہ پھر بتاتے چلیں کہ اس وقت کوہاٹ تبلیغی مرکز سے براہ راست مناظر آپ دیکھ رہے ہیں، کینیڈا سے مستورات کی جماعت کوہاٹ آئی ہوئی تھی، ان کی تشکیل کوہاٹ جھنڈی اسٹیشن بائی پاس مسجد عثمانیہ وہاں پر ہوئی تھی، وہاں پر ان کا ایک ساتھی وفات پا گیا تھا اور ان کی نماز جنازہ ابھی کچھ ہی دیر میں کوہاٹ تبلیغی مرکز میں ادا کی جائے گی۔ کوہاٹ تبلیغی مرکز سے براہ راست مناظر آپ دیکھ رہے ہیں، کینیڈا سے آئی ہوئی مستورات کی تبلیغی جماعت میں ایک ساتھی وفات پا گئے ہیں، ان کی نماز جنازہ بھی کچھ ہی دیر میں کوہاٹ تبلیغی مرکز میں ادا کی جائے گی۔ تیرشی تیرشی جی سیدھا تیرشی۔ اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔ لوگوں کی آمد کا سلسلہ جاری ہے، کچھ ہی دیر میں نماز جنازہ ادا کی جائے گی، کوہاٹ تبلیغی مرکز سے براہ راست مناظر آپ دیکھ رہے ہیں۔ سچ بول کوہاٹ سے براہ راست مناظر، کینیڈا سے مستورات کی جماعت کوہاٹ آئی، ان کی تشکیل کوہاٹ سٹی جھنڈی اسٹیشن بائی پاس مسجد عثمانیہ میں ہوئی، ایک ساتھی وہاں پر وفات پا چکا تھا، جن کی نماز جنازہ ابھی کچھ ہی دیر میں کوہاٹ تبلیغی مرکز میں ادا کی جائے گی۔ کوہاٹ تبلیغی مرکز سے براہ راست مناظر آپ دیکھ رہے ہیں، لوگوں کی آمد کا سلسلہ جاری ہے، اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو کینیڈا سے ہمارے بھائی آئے ہیں اور وفات پا چکے تھے، ان کی تدفین بھی یہی مرکز میں ہی ہوگی، کوہاٹ تبلیغی مرکز میں ادھر ہی ان کی قبر کشائی جاری ہے۔
کوہاٹ تبلیغی مرکز سے براہ راست مناظر آپ دیکھ رہے ہیں. کینیڈا سے مستورات کی تبلیغ جماعت آئی ہوئی تھی. جماعت میں ایک ساتھی وفات پا چکے ہیں. ان کی نماز جنازہ کچھ ہی دیر میں کوہاٹ تبلیغی مرکز میں ادا کی جائے گی. صفیں بنائی جا رہی ہیں. کوہاٹ تبلیغی مرکز سے سجبل کوہاٹ سے براہ راست مناظر آپ دیکھ رہے ہیں. کینیڈا سے آئے تبلیغی بھائی کی نماز جنازہ کچھ دیر میں ادا کی جائے گی کوہاٹ تبلیغی مرکز میں, اور تدفین بھی ادھر ہی ہوگی. کہا جا رہا ہے کہ نماز جنازہ 3 بجے ادا کی جائے گی. Thank you.
جی نماز جنازہ ادا کر دی گئی ہے کوہاٹ تبلیغی مرکز میں. مدة شام كام أشهد الله لا إله إلا الله. ناظرین کینیڈا سے آئے تبلیغی بھائی کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی ہے کوہاٹ تبلیغی مرکز میں اور تدفین بھی مرکز میں ہی ہوگی. آرام آرام سر.